ناظرین عوامی نیوز میں خبرن سلسلو جاری ہے ان وقت تما کے جام شروع میں خبر ڈیندا ہلوں تو سندھ یونیورسٹی جام شروع میں نئے سال 2021 لائے جاری داخلائن جی تاریخ میں 3 اکتوبر تائیں واد کئی وئی ہے ڈائریکٹر ایڈمیشن پارا جاری کر سرکولر میں جانائے ویو ہے تو امیدوار ہانے تعلیمی سال 2021 تک بیچلر ائی ماسٹر ڈگری پروگرامز میں داخلن لائے آن لائن فارم 3 اکتوبر تائیں جمع کرا سکن تھا سرکولر موجب اڑا امیدوار جن داخلن لائے آن لائن فارم تو جمع کرایا پر گربل 2500 روپیہ فیس جمع نہ کرائی تے یہ پن 3 اکتوبر تائیں فیس ابھی بینک جے کے برانچ میں جمع کرا سکن تا بی صورت میں سندن فارم رد تھی ویندا مزید خبروں اور تفصیلات کے لیے وزٹ کریں ہماری ویب سائٹ www.awaminewshd.com